बंगाल के चीफ सेक्रेटरी का इस्तीफा, ममता बनर्जी की टीम में शामिल। मोदी हुकूमत को जबरदस्त झटका। अल्लप्पन बंदोपाध्याय ममता बनर्जी के खुसूसी मुशीर मुकर्रर। मरकज और मगरबी बंगाल हुकूमत के माबैन होने वाले तनाज़े के दरमियान मगरबी बंगाल के चीफ सेक्रेटरी अल्लप्पन बंदोपाध्याय ने ओहदे और सिविल सर्विस से इस्तीफा दे दिया है और टीम ममता में शामिल हो गए हैं। मरकजी हुकूमत ने अल्लप्पन को 30 मई तक दिल्ली आने का हुक्म दिया था, लेकिन अल्लप्पन ने वजीर आला ममता बनर्जी का साथ देते हुए अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया है, जो मोदी हुकूमत के लिए एक जबरदस्त झटका है। ममता बनर्जी ने अल्लप्पन बंदोपाध्याय को 3 साल के लिए अपना खुसूसी मुशीर मुकर्रर कर लिया है। ममता बनर्जी के इस दाव से चिराग पा मोदी हुकूमत ने अल्लप्पन को वजह बताओ नोटिस जारी कर दिया है और दिल्ली में हाजिर होने का हुक्म दिया है। ममता ने इस फैसले से वाज़ेह इशारा दिया कि वो इस सियासी महाज आराई के दरमियान झुकने वाली नहीं है। मरकजी हुकूमत के ज़राए ने बताया कि इस हुक्म की खिलाफ वर्जी करने पर बंदोपाध्याय को चार्जशीट का सामना करना पड़ेगा। ममता ने कहा कि ये इंतकाम की सियासत है, मैंने ऐसा जालिमाना सुलूक कभी नहीं देखा। मोदी हुकूमत ममता बनर्जी पर हमला करना चाहती थी, लिहाजा चीफ सेक्रेटरी को निशाना बनाया गया। ममता बनर्जी ने दो टोक अल्फाज में कहा कि मरकजी हुकूमत रियासती हुकूमत की रजामंदी के बगैर किसी अफसर को अपनी तैनाती वापस लेने पर मजबूर नहीं कर सकती है। ममता बनर्जी ने कहा कि बंदोपाध्याय ने रिटायरमेंट ले ली है और अब वो मरकजी हुकूमत की खिदमत के लिए दस्तयाब नहीं है, लेकिन कोरोना वबा की वजह से हमें उनकी ज़रूरत है। कोविड और तूफान यास को देखते हुए गरीबों की खिदमत जारी रखने के लिए हमें उनकी ज़रूरत है। दुनिया भर में जमहूरियत खतरे में है, सदर जो बाइडन का बयान। अमेरिका के सदर जो बाइडन ने साबिक फौजियों की याद में मनाई जाने वाली तकरीब के मौके पर अपने खिताब में कहा कि खुद अमेरिका के अंदर और दुनिया भर में हर जगह जमहूरियत खतरे में है। सदर बाइडन ने इन ख्यालात का इजहार नायब सदर कमला हैरिस और आला फौजी ओहदेदारों के हमराह अमरीकी दारुल हुकूमत वाशिंगटन डीसी के नज़दीक आर्लिंगटन में वाक़ फौजी कब्रिस्तान में यादगार पर फूल चढ़ाने के बाद अपने खिताब में किया। उन्होंने कहा कि अब हम क्या करते हैं और किस तरह अपनी जानें गंवाने वालों को याद रखते हैं, इससे ये पता चलेगा कि जमहूरियत कायम रहेगी या नहीं। बाइडन ढके छुपे अंदाज में बज़ाहिर इस साल 6 जनवरी को उन लोगों की जानिब से कैपिटल हिल के मुहासरे की तरफ इशारा कर रहे थे जो साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप के हक में नवंबर के इंतखाबात में सदर बाइडन की जीत की तौसीक रोकने के लिए आए थे। सन 1868 की खाना जंगी के दौरान मई के अवाखिर में अमेरिका में मेमोरियल डे का इजरा हुआ था, जिसका मकसद जंगों में जान देने वाले अमेरिकी फौजियों को खराज अकीदत पेश करना था। ये दिन अब हर साल मई के आखिरी पीर को मनाया जाता है। इस रोज़ अमेरिका में आम तातील होती है। कौमी तातील के इस दिन वाशिंगटन डीसी से कुछ दूर वाक़े आर्लिंगटन नेशनल सेमेटरी की तरह मुल्क के दीगर फौजी कब्रिस्तानों में खबरों के सराहने कौमी परचम रखे जाते हैं, जहां मुल्क के लिए जाने देने वाले मदफून हैं। जो बाइडन ने मजीद कहा कि हमें ये याद रखना चाहिए कि हमने आज़ादियों की क्या कीमत अदा की है। हमें ये भी याद रखना चाहिए कि ये कीमत अदा करने वालों का हम पर क्या कर्ज है, और हमें उन खानदानों को भी याद रखना चाहिए जो अपने पीछे छोड़ गए हैं। अमेरिका में मेमोरियल डे वतन की खातिर जंगों में अपनी जानें कुर्बान करने वालों की याद में मनाया जाता है। इस दिन को अमेरिका में रिवायती तौर पर मौसम गर्मा के बाकायदा आगाज के तौर पर भी देखा जाता है, जिसके बाद अमेरिका भर में रिवायती तौर पर सफ़र और तफरीह के मौसम का बाकायदा आगाज हो जाता है। अमेरिका के महकमे ट्रांसपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता साल मेमोरियल डे पर कोरोना वायरस की वजह से ज़्यादा लोगों ने सफ़र नहीं किया, लेकिन इस साल लॉन्ग वीक एंड पर जुमेरात और जुमे के रोज़ 18 लाख अफराद ने मुल्क भर में हवाई जहाज़ों के ज़रिए सफ़र किया।
10 سالہ شامی خانہ جنگی میں ہلاکتوں کی تعداد اب نصف ملین۔ مشرق وسطیٰ کے ملک شام میں 10 سال سے جاری خانہ جنگی میں انسانی ہلاکتوں کی مجموعی تعداد اب تقریباً نصف ملین ہو گئی ہے۔ یہ خانہ جنگی 2011 میں بشار الاسد کی حکومت کے خلاف عوامی مظاہروں کے آغاز کے ساتھ شروع ہوئی تھی۔ برطانیہ میں قائم اور شام میں خانہ جنگی کی ہلاکت خیزی پر نگاہ رکھنے والی اپوزیشن تنظیم سیرین آبزرویٹری فار ہیومن رائٹس کے مطابق کچھ عرصے پہلے تک خانہ جنگی میں انسانی ہلاکتوں سے متعلق اعداد و شمار بہت کم تھے، لیکن اب اس جنگ میں 1 لاکھ سے زائد اضافی ہلاکتوں کی حالیہ تصدیق کے بعد اس جنگ میں اموات کی مجموعی مصدقہ تعداد 4,94,438 ہو گئی ہے۔ شامی ہیومن رائٹس گروپ سیرین آبزرویٹری کے حوالے سے لبنانی دارالحکومت بیروت سے ملنے والی رپورٹوں کے مطابق مارچ 2011 میں دمشق حکومت نے صدر بشار الاسد کے خلاف عوامی مظاہروں کو جس بھرپور فوجی طاقت کے ساتھ کچلنے کی کوشش کی تھی، اس کے بعد یہ تنازع پھیل کر ایک ایسی خانہ جنگی کی شکل اختیار کر گیا جو 10 سال گزر جانے کے باوجود آج تک ختم نہیں ہو سکا ہے۔ شامی اہداف پر اسرائیلی حملوں سے 1,50,000 سے زائد اموات ہوئی ہیں۔ زیادہ تر اموات 2012 کے اواخر سے نومبر 2015 کے درمیان ہوئی ہیں۔ اب یہ خانہ جنگی اپنے دوسرے عشرے میں داخل ہو چکی ہے۔ المناک بات یہ ہے کہ ان عام شامی شہریوں کی اکثریت اس وقت ماری گئی جب دمشق حکومت کے فوجی دستے اور ان کے حامی ملیشیا گروپ حکومت مخالف باغیوں کے خلاف کارروائیاں کر رہے تھے۔ اسلامک اسٹیٹ یا داعش نے شام اور عراق کے وسیع تر علاقوں پر اپنی ایک نام نہاد ریاست کے قیام کا اعلان بھی کر دیا تھا۔ یوں مشرق وسطیٰ کے یہ دونوں ممالک ایسی ریاستیں بن گئے تھے جہاں دنیا بھر سے جہادی اور شدت پسند مسلم جنگجو پہنچنا شروع ہو گئے تھے۔ مکتوب ریاض من جانب کے.این. واصف۔ سعودی عرب میں 40% افراد نے ویکسین کی ایک خوراک لگوا لی۔ سعودی حکومت نے کہا ہے کہ 40% آبادی نے کورونا ویکسین کی کم از کم ایک خوراک حاصل کر لی ہے۔ سعودی صحت حکام پورے ملک میں ویکسین سینٹر کھولے ہوئے ہیں اور وبا پر قابو پانے اور ملک میں معمولات زندگی بحال کرنے کی سرتوڑ کوششیں کر رہے ہیں۔ سعودی وزارت صحت نے بتایا کہ 60 برس یا اس سے زیادہ عمر کے سب لوگوں کے لیے کورونا ویکسین کی دوسری خوراک مہیا ہے۔ ملک کے ہر علاقے میں اس کی سہولت فراہم کر دی گئی ہے۔ وزارت صحت کا کہنا ہے کہ کورونا ویکسین کی دوسری خوراک دیگر زمروں کے افراد کو بھی دی جا رہی ہے۔ ایکٹیو کیسز کے مریضوں، ڈائلسس کے مریضوں اور اعضاء کی پیوند کاری کرانے والوں کو اسپیشلسٹ سینٹرز میں دوسری خوراک ترجیحی بنیادوں پر دی جا رہی ہے۔ معاون سیکرٹری صحت ڈاکٹر عبداللہ العسیری نے کہا کہ اتوار کے ریکارڈ کے مطابق سعودی عرب میں ہر 100 افراد میں سے 40 افراد کورونا ویکسین کی کم از کم ایک خوراک لے چکے ہیں۔ کورونا ویکسین کی 1,29,69,173 خوراکیں دی گئی ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 1,78,000 سے زیادہ خوراک دی گئی ہے۔ لیجیے اب پیش ہے ہمارا پروگرام وقفہ ادب۔ وقفہ ادب میں پروفیسر کلیم ضیاء کو سماعت فرمائیے گا۔ نظم کا عنوان ہے تماشائی۔ انشاءاللہ لطف آئے گا۔ عرض کیا ہے تماشائی، نشان عزم پا لینا بہت دشوار ہے، لیکن نشان عزم پا لینا بہت دشوار ہے، لیکن عمل کی، حوصلے کی اور شجاعت کی ضرورت ہے۔ اجالوں کی تمنا ہے، لہو ڈالو چراغوں میں۔ نشان عزم پا لینا بہت دشوار ہے، لیکن عمل کی، حوصلے کی اور شجاعت کی ضرورت ہے۔ اجالوں کی تمنا ہے، لہو ڈالو چراغوں میں۔ اندھیرے خود نہیں مٹتے، مٹائے جا تو سکتے ہیں۔
نشان عزم پا لینا بہت دشوار ہے، لیکن عمل کی، حوصلے کی اور شجاعت کی ضرورت ہے۔ اجالوں کی تمنا ہے، لہو ڈالو چراغوں میں، اندھیرے خود نہیں مٹتے، مٹائے جا تو سکتے ہیں۔ ستاروں پر کمندے ڈالنا نہیں آسان ہے، لیکن ستاروں پر کمندے ڈالنا نہیں آسان ہے، لیکن بدن خاکی سہی پھر بھی خودی کا کارنامہ ہے، فلک کی آخری منزل پہ پہنچی ہے۔ ستاروں پر کمندے ڈالنا نہیں آسان ہے، لیکن بدن خاکی سہی پھر بھی خودی کا کارنامہ ہے، فلک کی آخری منزل پہ پہنچی ہے۔ اور سبق حاصل کرو یارو، سبق حاصل کرو یارو، ہمارے روز و شب پر تو فقط تاریکی چھائی ہے۔ سبق حاصل کرو یارو، ہمارے روز و شب پر تو فقط تاریکی چھائی ہے، مگر پھر بھی نہیں غیرت، نہ عزت ہے نہ عفت ہے، مگر پھر بھی نہیں غیرت، نہ عزت ہے نہ عفت ہے، تماشا خود ہی ہم ہی ہے، تماشائی بھی ہم ہی ہے۔ سبق حاصل کرو یارو، ہمارے روز و شب پر تو فقط تاریکی چھائی ہے، مگر پھر بھی نہیں غیرت، نہ عزت ہے نہ عفت ہے، تماشا خود ہی ہم ہی ہیں، تماشائی بھی ہم ہی ہیں۔ اسی کا نام رفت ہے، اسی کا نام رفت ہے، اسی کا نام وسعت ہے، تو پھر وہ دن بھی دیکھو گے۔ دیکھیے فنکار کی جو وارننگ ہے اس پر ذرا تھوڑی سی توجہ فرمائیں۔ اسی کا نام رفت ہے، اسی کا نام وسعت ہے، تو پھر وہ دن بھی دیکھو گے کہ فلک ہنس ہنس کے دیکھے گا، زمین رو رو کے دیکھے گی، غضب ہو جائے گا، پھر تو تماشا بن ہی جاؤ گی۔ اسی کا نام رفت ہے، تھوڑا اور اوپر سے چلتا ہوں، سماعت فرمائے کہ سبق حاصل کرو یارو، ہمارے روز و شب پر تو فقط تاریکی چھائی ہے، نہ عزت ہے نہ عفت ہے، تماشا خود ہی ہم ہی ہیں، تماشائی بھی ہم ہی ہیں۔ اسی کا نام رفت ہے، اسی کا نام وسعت ہے، تو پھر وہ دن بھی دیکھو گے، تو پھر وہ دن بھی دیکھو گے کہ فلک ہنس ہنس کے دیکھے گا، زمین رو رو کے دیکھے گی، غضب ہو جائے گا، پھر تو تماشا بن ہی جاؤ گے۔ نشان عزم پا لینا بہت دشوار ہے، لیکن عمل کی، حوصلے کی اور شجاعت کی ضرورت ہے۔ اجالوں کی تمنا ہے، لہو ڈالو چراغوں میں، اجالوں کی تمنا ہے، لہو ڈالو چراغوں میں، اندھیرے خود نہیں مٹتے، مٹائے جا تو سکتے ہیں، اندھیرے خود نہیں مٹتے، مٹائے جا تو سکتے ہیں۔